نبی سونے دیا ذکر میں بسم اللہ دادا محترم اور نمان نانا جان قزائی لائن نمان بھائی وہ 11:30 بجے جنازہ ہے اپنا دعا کرتے ہیں جنازے کی دعا کرو اللہ تعالیٰ انہیں جنت میں قبول کرے بڑے اچھے انسان سے ناظرین اس ویلا جنازہ گاہ نی طرف جائی رہا اللہ تعالیٰ بزرگاں کی جنت و فردوس سے جگہ دے اللہ دیا ذکر میں بسم اللہ میرے اللہ دیا ذکر میں بسم اللہ میرے نبی دیا ذکر میں بسم اللہ میرے نبی دیا ذکر میں بسم اللہ پڑھو لا ناظرین اس ویلے تساں کی اساں چودھری اظہر آرائی اور چودھری اظہر مقصود طارق اسلم اور بشارت اسلم نے والد محترم حاجی محمد اسلم نعمان مطلوب نے نانا سن اور جوید نے دادا محترم انہاں نال تساں جنازہ تکی رہے اس ویلے جنازہ گاہ نی طرف جائی رہے اللہ تعالیٰ انہاں کی جنت فردوس دی جگہ دے بخشی آپ اللہ مر گیا تے بخشی آپ اللہ جواں صدقے کلمے والے تو جواں صدقے کلمے والے تو سونے امت دے رکھ والے تو سونے امت دے رکھ والے تو نبی ناظرین اس ویلے جنازہ گاہ اب پہنچی چکیا ہوا ہے ہوں 11:30 بجے جنازہ ادا کیا جا سی 22 اگست 2019
ذکر میں بسم اللہ، میرے اللہ دیا ذکر میں بسم اللہ، میرے نبی دیا ذکر میں بسم اللہ، میرے نبی دیا ذکر میں بسم اللہ، جائی قاصد شہر مدینے نو، جائی قاصد شہر مدینے نو، آخی دل بر پاک نگینے نو، آخی دل بر پاک نگینے نو، سدی آپ پاس کمینے نو، پڑھو لا الہ الا اللہ، حق لا الہ الا اللہ، یا محمد سرور صلی اللہ، یا محمد سرور صلی اللہ، میرے اللہ دیا ذکر میں بسم اللہ، میرے اللہ دیا ذکر. ناظرین، نماز جنازہ ادا ہو چکی ہے، کوشش کر سان بزرگاں نے چہرے نہ دیدار کرایا جا تسوں گی. میرے نبی دے ذکر میں بسم اللہ، جڑا دل میں دا ورد پکاوے گا، جڑا دل میں دا ورد پکارے گا، رب اس تے کرم کماوے گا، رب اس تے کرم کماوے گا، چلتے ہیں صوفی بن قبرستان جتنا بزرگوں نے آپ ہی آرام تھا. اللہ تعالیٰ بزرگوں کی جنوں کو پھر دو سی جگہ دیں. اللہ دیا ذکر ناظرین سلے تک نے اس بزرگوں نے آپ ہی آرام تھا. اللہ دیا ذکر میں بسم اللہ، میرے نبی دیا ذکر میں بسم اللہ، میرے نبی دیا ذکر میں بسم اللہ، اے دنیا خواب خیال میاں، اے دنیا خواب خیال میاں، تیاں پتر نہ جاسن نال میاں، تیاں پتر نہ جاسن نال میاں. ناظرین، آسانی دعا اللہ تعالیٰ اس قبرستان وچ موجود تمام مسلمان تے رحمانی بخشش اور مغفرت فرمائے اور انہاں کی جنت الفردوس وچ اعلی مقام عطا فرمائے. ناظرین بزرگاں جنازہ اپنی آخری آرام گاہ دی طرف، اساں سارے دعا ہے اللہ تعالیٰ جنت الفردوس جگہ دے
انہوں نے منزلہ کی آسان فرمائے. میرے نبی دیا ذکرہ میں بسم اللہ. آج کچھ مسافر کر چلیا, آج کچھ مسافر کر چلیا, اے اپنے وطن دے ول چلیا, اے اپنے وطن دے ول چلیا, سینا پیڑا پائیوں دا سل چلیا, پڑھو لا الہ الا اللہ حق, لا الہ الا اللہ یا محمد سرور صلی اللہ, یا محمد سرور صلی اللہ, جا جی سا پڑھ سا الا اللہ, جا جی سا پڑھ سا مر گیا تے بخشیا اللہ, مر گیا تے بخشیا اللہ, رب اپنا فضل کمائی, رب اپنا فضل کمائی, نہ دوزخ ساڑ جلامی, ظاہر جی سونے اللہ دیا ذکرہ میں بسم اللہ.